أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا. يوما لا تجزي. يوما لا تجزي. نفس. نفس. عن نفس. عن نفس. شيئا ولا يقبل. شيئا ولا يقبل. منها. منها. عدل. عدل. ولا تنفعها. ولا. نا ولا کو زیادہ لمبا نہ کرو. شفاعة. شفاعة. ولا هم. ولا هم. ينصرون. ينصرون. جی اچھا بچو اس آیت میں غنے ہم دیکھتے ہیں یوم ال میم پر نون تنوین ہے لیکن آگے لام ہے غنہ نہیں ہوگا اگر لا نفس سین پر نون تنوین ہے انگلی رکھو اوپر آگے عین ہے غنہ نہیں ہوگا آگے عن یہ نون پر شاد ہے غنہ آگے نفس نون تنوین کے بعد کیا ہے شین غنہ انگلی رکھو اوپر آگے آؤں نون تنوین کے بعد واو ہے غنہ ہوگا آگے من منہا غنہ نہیں ہوگا عدلوں غنہ ہوگا اگر تنفع غنہ ہوگا اگر شفاعت غنہ اگر ولا ہم یون غنہ ہوگا یہ ہوگا اب اکٹھا پڑھ دیں واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها اب ہم نے ادھر وقف کیا ہے تو اب آگے پڑھیں گے یا پیچھے سے رپیٹ کریں گے کوئی نشانی نہیں ہے وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ وَلَا هُمْ غلطی ہوگی وَلَا هُمْ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ يُنصَرُونَ آگ میں نہ پڑھو وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ